وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نعیم۔ روس نے اپنے ایٹمی اسلحے کے ذخیرے میں 40 بین البراعظمی بیلسٹک میزائل شامل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ صدر پوٹن نے یہ اعلان روس میں نیو پیٹریٹ پارک کے نام سے اسلحے کی ایک نمائش کے موقع پر کیا۔ امریکی ریاست جنوبی کیرولائنا میں سیاہ فام چرچ پر فائرنگ سے ایک سینیٹر سمیت 9 افراد کی ہلاکت اور 21 سالہ مبینہ ملزم کی گرفتاری کے بعد امریکہ میں نسل پرستی اور اسلحے پر کنٹرول کی بحث تیز ہو گئی ہے۔ ملزم کے ایک دوست کا کہنا ہے کہ وہ کچھ عرصے سے نسل پرست رجحان کا اظہار کر رہا تھا۔ ہیومن رائٹس واچ نے یورپی یونین کے رکن ملکوں سے مطالبہ کیا ہے کہ بحیرہ روم کے ذریعے یورپ میں پناہ کے متلاشی افراد کی تلاش اور بچاؤ کے لیے بھرپور کارروائیاں کی جائیں اور یورپی یونین کانفرنس میں مسئلے پر ترجیحی بات چیت کی جائے۔ جنوبی کوریا میں حکام نے کہا ہے کہ مڈل ایسٹ ریسپیریٹری سنڈروم یا مرس وائرس کا زور ٹوٹ رہا ہے۔ مرس سے جنوبی کوریا میں 24 افراد ہلاک اور 166 متاثر ہوئے ہیں۔